बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम एडवाइजर के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगरचे पैसा ही सब कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी पैसा इंसान की बुनियादी जरूरत है, क्योंकि ये पैसा ही तो है कि जिसका एक सिक्का भी आपको काम देता है और बगैर पैसे के आप दुनिया में कोई शय हासिल नहीं कर सकते। पैसे के बगैर इंसान का चारा कार नहीं। पैसे की इंसान को ख्वाहिश करनी चाहिए, लेकिन ऐसे पैसे की जो कि आफियत वाला हो, क्योंकि मालो दौलत दुनिया में तो काम देता है, लेकिन आखिरत में ये कुछ काम ना आएगा, बल्कि इसका हिसाब देना पड़ेगा। हाँ, जो मालो दौलत और पैसा आफियत वाला होगा और जिसमें से अल्लाह का हक अदा होता रहेगा और जो अल्लाह की राह में खर्च होगा, वो पैसा बंदे के लिए ज़ख़ीरा आखिरत बनेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे से नामों का ऐसा वजीफा बताने जा रहे हैं कि जिस वजीफे के जरिए से आप अपने पैसे की जो भी जरूरत होगी वो इस वजीफे की बरकत से अल्लाह से पूरी करवा सकेंगे। ये वजीफा बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब है और ऐसा वजीफा है जो कि आजमाया हुआ वजीफा है और हमें हमारे नाजरीन में से एक बहन ने बतलाया है। उनके मुताबिक उनकी लाखों की जरूरत अल्लाह ने इस वजीफे की बरकत से पूरी की है और सदका जारिया की नीयत से वो तमाम बहनों और भाइयों से ये वजीफा शेयर करना चाहती हैं। दोस्तों, ये वजीफा अल्लाह के किन दो नामों का है और इस वजीफे को करने का मुकम्मल तरीका क्या है, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, हम आपको आज के टॉपिक के हवाले से तफसील भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे चैनल इस्लाम एडवाइजर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें, ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और हमारी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने। प्यारे दोस्तों, हमारा आज का वजीफा अल्लाह के जिन दो नामों का है वो है अल्लाहुस समद। अल्लाह तो इसमें जात है, जबकि समद अल्लाह का सिफाती नाम है। आपको बताते चलें कि समद उस जात को कहते हैं जो बेनियाज हो, जो किसी की मोहताज न हो और सब उसके मोहताज हो। समद ऐसी जात को कहते हैं कि उसको तो किसी की परवाह न हो, लेकिन हर किसी को उसी जात का एहतियाज हो। वो ऐसी जात है जो दुनिया के तमाम इंसानों की तमाम ख्वाहिशात को पूरा कर दे, तो उसके खजानों में इतनी कमी भी नहीं आएगी कि जितनी किसी समंदर से एक कतरा पानी निकालने से आ सकती है। यानी समंदर में से एक कतरा पानी निकालने से समंदर में तो कमी आ सकती है, लेकिन अल्लाह के खजानों में इतनी कमी नहीं आ सकती। अल्लाह के खजाने लामहदूद हैं। दोस्तों, याद रहे कि इंसान को अल्लाह ने कमजोर, ज़ईफ और नातमा पैदा किया है और अल्लाह इस बारे में फरमाता है कि तमाम के तमाम इंसान मोहताज और फकीर हैं और मैं अकेला गनी हूँ। तो दोस्तों, मालूम हुआ कि इंसान चाहे कितना ही ताकतवर क्यों न हो, कितना ही मालदार क्यों न हो, अलगरज अगर पूरी दुनिया की बादशाहत का भी मालिक है तो वो अल्लाह का मोहताज है। अल्लाह के यहाँ वो फकीर है, वो बेबस है। उसके पास जो कुछ मौजूद है वो अल्लाह का अता किया हुआ है और अल्लाह की जात है जो असल बादशाह है, जो बेनियाज है, जिसको किसी की जरूरत नहीं है। इसलिए हमें चाहिए कि उसी जात से हर हाल में रुजू किया जाए जो कि मावा व मलजा है। आइए अब आपको आज के वजीफे की जानिब लिए चलते हैं और आपको बताते हैं कि ये वजीफा आपने कैसे करना है और किस तरीके पर आप अपनी हाजत और अपनी जरूरत अल्लाह की जात से पूरी करा सकते हैं। याद रहे कि ये वजीफा अल्लाह रब्बुल इज्जत के एक प्यारे नाम का वजीफा है, बल्कि जब इस नाम को अल्लाह के इसमें जात के साथ मिला लिया जाए तो ये कुरान पाक की एक आयत बन जाता है। ये अल्लाह का नाम है समद, और जब इसके साथ अल्लाह भी मिला लिया जाए तो ये अल्लाहुस समद बन जाता है, जो कि सूरह इखलास की दूसरी आयत भी है। दोस्तों, हमारा आज का वजीफा अल्लाहुस समद का वजीफा है। आपको जब भी कोई हाजत हो, चाहे पैसों की जरूरत हो या किसी भी और चीज की जरूरत हो, आप इस आयत अल्लाहुस समद को 1,25,000 मरतबा पढ़ लें और अल्लाह से इस वजीफे के वसीले से दुआ मांगें। इंशाअल्लाह आपको जो भी हाजत होगी, आपकी जो भी जरूरत होगी, वो जरूरत पूरी होगी। शर्त यह है कि इस अमल को यकीन के साथ किया जाए। याद रहे कि इस तादाद को
ایک ہی بار میں پورا کرنا ضروری نہیں ہے، آپ اس تعداد کو 2 دن، 3 دن یا اس سے بھی زیادہ دنوں میں پورا کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے یہ بھی اجازت ہے کہ اکیلے کے بجائے 3، 4 یا زیادہ لوگ مل کر بھی اس وظیفے کو مکمل کر سکتے ہیں۔ یعنی 1,25,000 کی تعداد کو مکمل کرنے کے لیے آپ اپنے ساتھ گھر کے دوسرے افراد کو بھی شامل کر سکتے ہیں۔ اس وظیفے کو کرتے وقت یہ بات یاد رکھنی ہے کہ ذہن میں اپنی حاجت کو رکھنا ہے جس کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں، اور جب یہ وظیفہ مکمل ہو جائے تو اللہ سے پورے یقین کے ساتھ مانگیں، انشاءاللہ مایوسی نہیں ہوگی۔ جتنی بڑی ضرورت ہوگی اللہ اپنے خزانوں سے پوری فرمائے گا۔ دوستو، اللہ کے نام صمد کے بہت سے فضائل و برکات ہیں، جن میں سے ہم آپ کو کچھ مزید خاص عمل بھی بتاتے ہیں۔ اس نام سے جڑے مختلف وظائف ہیں جو کہ آپ مختلف حاجات کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس اسم کے وظائف میں سے ایک یہ وظیفہ بتایا گیا ہے جس کے بارے میں یوں روایت ہے کہ ایک شخص نے ایک بزرگ سے اپنے رزق میں تنگی کے لیے عمل پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ دن میں کسی بھی وقت اس اسم یا صمد یا پھر اللہ الصمد کو 1100 مرتبہ پڑھ لیا کرو، اور اول و آخر درود شریف کو طاق عدد میں پڑھا کرو۔ جب اس شخص نے اس عمل کو کیا تو اس کو بہت کم وقت میں رزق میں وسعت نصیب ہو گئی۔ اس عمل کے بارے میں کہا گیا ہے کہ انتہائی مجرب اور نافع عمل ہے جو کہ زیادہ مشکل بھی نہیں ہے، اس لیے اس عمل کو اپنا معمول بنائیں اور اس سے اپنی مالی پریشانی اور رزق کی پریشانیوں سے نجات حاصل کریں۔ اسی نام سے متعلق ایک اور عمل جو آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ ملازمت و ذریعہ روزگار کے حاصل کرنے کے لیے ہے، جو کہ پہلے عمل سے تھوڑا سا مختلف ہے۔ اس عمل کے لیے آپ نے عشاء کی نماز کے بعد کا وقت مختص کرنا ہے اور تنہائی میں بیٹھ کر پوری توجہ کے ساتھ 1000 مرتبہ اس اسم کو پڑھیں۔ اول و آخر درود شریف 7 مرتبہ پڑھ لیں اور عمل کے اختتام پر اللہ سے اپنے مقصد کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کو مناسب ذریعہ معاش یا روزگار 40 دن پورے ہونے سے پہلے مل جائے گا۔ دوستو، روایات میں اس طرح سے بھی آتا ہے کہ جو شخص نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد 1000 مرتبہ اس نام کا ورد کرے گا تو اس کی مشکلیں آسان ہو جائیں گی، اس کے کام بخوبی سر انجام پائیں گے اور اس کی زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ دوستو، ترقی رزق کے لیے اللہ الصمد کا ایک اور عمل ملاحظہ فرمائیں۔ بعد نماز فجر 100 بار اللہ الصمد اول و آخر درود شریف 11 مرتبہ پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے رزق میں وسعت پیدا ہوگی اور ادائیگی قرض کے لیے بھی یہ عمل مجرب ہے۔ اسی نام کا ایک عمل اس طرح سے روایت کیا جاتا ہے کہ جو شخص بھی نماز فجر کے بعد 125 مرتبہ اس اسم یعنی اللہ الصمد کو سجدے میں سر رکھ کر پڑھے گا، اس کو ظاہری و باطنی سچائی نصیب ہوگی اور وہ لوگوں سے بے نیاز ہو جائے گا، اس کو کسی سے سوال کرنے کی کبھی حاجت نہ ہوگی۔ دوستو، یہ ہیں اللہ کے پیارے ناموں کے ورد کرنے کی برکات جو کہ آپ اللہ کے ناموں کا مختلف انداز سے ورد کر کے حاصل کر سکتے ہیں۔ جو بھی اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ اس کو عطا کرتا ہے۔ اللہ کبھی کسی کو مایوس نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں سے ان کے گمان کے مطابق معاملہ کرتا ہوں، اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ سے اچھائی اور وسعت کا گمان رکھیں اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ ہر سیکنڈ میں ہم اللہ کی کتنی نعمتوں کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں، اس کا ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، کہتے ہیں کہ جب والد یا والدہ اپنے ننھے مننے سے بچے کو ہوا میں اچھالتے ہیں تو بچہ بجائے رونے کے ہنستا ہے، اس لیے کہ اس کو اپنے والد یا والدہ پر یقین ہوتا ہے کہ وہ اس کو کبھی بھی گرنے نہیں دیں گے۔ تو دوستو، آپ خود ہی سوچ لیں کہ وہ اللہ جس کو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار ہے تو وہ اپنے بندوں کو کبھی مایوس نہیں کرتا، لیکن ہمارے یقینوں میں کمی ہے، ہمارے مانگنے میں کمی ہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ ہی نہیں آتا۔ بچہ جب اپنی ماں سے یا اپنے باپ سے ضد کرتا ہے تو وہ اس وقت تک مانگتا رہتا ہے، اس وقت تک روتا رہتا ہے جب تک اس کی ضد پوری نہیں ہو جاتی۔ اس کو پتہ ہوتا ہے، بلکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ اس کی ضد پوری ہونے کی یہی جگہ ہے اور اس کے والدین اس کی ضد لازمی پوری کریں گے، اور یہی یقین اس سے ضد منوا لیتا ہے۔ آج اگر ہمارا بھی اللہ کے ساتھ تعلق ہو تو ہم بھی اللہ سے اپنی تمام حاجات پوری کرا سکتے ہیں، لیکن ہمارا یقین ہی کمزور ہے۔ زبان سے تو ہم اللہ سے مانگتے ہیں، لیکن دل سے کبھی مانگ کر ہم نے نہیں دیکھا۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کامنٹ سیکشن میں آگاہ کر سکتے ہیں۔
پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں۔ اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کے پاس مستقبل میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔